أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरह अनकबूत पारा नंबर 21 रुकू नंबर 4 आयत नंबर 45 उतलू तिलावत कीजिए पढ़िए माँ वो ओहिया जो वही की गई इलेका आपकी तरफ मिनल किताब किताब से मुराद किताबुल्लाह है व अकीम और कायम कीजिए अस्सलाता नमाज को इन सलाता बेशक नमाज तन्हा रोकती है अनिल फहशाई बुराई से वल मुनकर और बेहयाई से और बुराई से वला जिक्रुल्लाही अलबत्ता अल्लाह की याद अल्लाह का जिक्र अकबर बड़ी बात है वल्लाहु और अल्लाह यालम जानता है मा वो तस्नाउन जो तुम करते हो वला तुजादिलु और तुम झगड़ा मत करो मुजादला मत करो बहस मुबासा मत करो अहलल किताबी अहले किताब से इल्ला मगर बिल्लती उस तरीके से हिया जो अहसन अच्छा हो बेहतरीन हो इल्लल्लदीना हाँ मगर वो लोग जो जिन्होंने जुल्म किया मिनहुम उनमें से वकूलू और कहो आमन्ना आमन्ना हम ईमान लाए बिल्लज़ी उस किताब पर उनजिला जो उतारी गई इलैना हमारी तरफ व उनजिला और जो उतारी गई इलैकुम तुम्हारी तरफ व इलाहुना और हमारे माबूद व इलाहुकुम और तुम्हारे माबूद वाहिदुन एक हैं व नहनु और हम सब लहू उसी के लिए मुस्लिमून फर्माबरदार हैं झुकने वाले हैं व कदालिका और इसी तरह अनजलना हमने उतारी इलेका आपकी तरफ किताब फल्लदीना वो लोग आतईना जिनको हमने दी किताब युमिनूना वो ईमान लाते हैं भी इस किताब पर वमिन हाउलाए और इन मक्का वालों में से भी मन जो युमिनु ईमान लाता है भी इस पर कुछ हैं जो इस पर ईमान लाते हैं वमा यजहदु और नहीं इनकार करते बे आयातिना हमारी आयतों का इल्लल काफिरून मगर काफिर लोग इनकार करने वमा कुंत ततलू मिन क़ब्लिही वमा कुंता और ओ मेरे पैगंबर आप नहीं थे ततलू पढ़ने वाले मिन कबल ही इससे पहले पढ़ने वाले आप नहीं थे मिन किताबिन कोई किताब वला तखुतु बियमीनिक और ना आप लिखते थे बियमीनिका दाएं हाथ इल इदन अगर आपको पहले से पढ़ना लिखना आता लरताबा तो जरूर शक में पड़ जाते अल मुब्तिलून इब्ताल करने वाले इनकार करने वाले बल बल्कि हुआ आयातुम बय्यिनात ये आयतें हैं वाजे फी सुदूरिल्लदीना उन लोगों के दिलों में ऊतुल इल्म जिनको इल्म दे दिया गया वमा यजहदु बिआयातिना और नहीं इनकार करते हमारी आयतों का इल्ला ज़ालिमून मगर जालिम लोग वक़ालू और उन्होंने कहा लौला उनजिला अलैहि क्यों नहीं नाजिल होती है इस पर आयातुन कोई निशानी मिर रब्बिही उसके रब की तरफ से कुल हे मेरे पैगंबर कह दीजिए इन नमल आयात बेशक निशानी मुराद मोइजा इंद अल्लाह अल्लाह के पास है वह आना व इन्नमा और बेशक आना मैं नजीर मुबीन पैगंबर हूँ डराने के लिए आया हूँ कि भाई आगे हालात बड़े सख्त हैं उसकी तैयारी कर ले अवलम यकफी क्या काफी नहीं है हिम उनको अन्ना के बेशक अनजलना हमने नाजिल की अलैकल किताब आप पर किताब युतला अलैहिम जो पढ़ी जाती है उन पर इन फी ज़ालिका बेशक इस किताब में ला रहमतुन सरापे रहमत है
रहमत रहमत, बरकत बरकत है, व ज़िक्र और नसीहत है, लिकौमिन लेकिन किसके लिए? उस कौम के लिए, युमिनून जो ईमान लाते हो। जी, तर्जुमा हमने एक दफा पढ़ा, अब मुख्तसर तफसीर के साथ देखिएगा। उतलु मा ऊहिय इलैका मिनल किताबि वअकिमिस सलात। हुक्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरगीब उम्मती को है। दो चीजों को हुक्म दिया गया है, तिलावत कुरान का और क़याम सलात का। बड़े जबरदस्त दो चीजों का, तिलावत कुरान का, क़याम सलात का, कि मेरे पैगंबर उतलो तिलावत कीजिए किताब को। मेरे पैगंबर तो पढ़ते रहे। असल के अंदर यहाँ हुक्म पैगंबर को देके उम्मती को, बंदे और बंदी को, इस उम्मत के एक एक फर्द को कह दिया कि दो काम मकसद बना के करना। कौन कौन से है? तिलावत कुरान, जरूर उसके लिए वक़्त निकालना, अपना वक़्त निकाल के तिलावत करना। वाक़िमिस सलात, और नमाज को कायम करना। एक है नमाज पढ़ना, एक है नमाज कायम करना। नमाज पढ़ना, जैसे कि आज अक्सर मुझ समेत ड्यूटी अदा कर लेते हैं, वुजू कर लेते हैं। अल्लाह तबारक व ताला ये भी बड़ी चीज है कि तौफीक मिल गई, अपने सामने खड़े होने का उसने हमें तौफीक दे दी। लेकिन अकामत सलात ये है, मुफस्सिरीन लिखे कि तमाम आदाब के साथ ज़ाहिरी शराइत और जो बातनी शराइत है। यानी क्या मतलब? नमाज से पहले जगह का पाक होना, कपड़ों का पाक होना, ये तमाम वुजू अच्छी तरीके से करना, बड़े तरीके से। फिर उसके बाद खुशू खुजू के साथ उस रब के हुजूर हाजिर होके हाजिरी देने के लिए इस नियत से खड़े होना, और बड़ी लजाजत के साथ, खुशू के साथ उसको तमाम आदाब के साथ तिलावत अच्छे तरीके से ध्यान के साथ करना, ये अकामत सलात है। तो दो चीजें, एक तिलावत कुरान, दूसरा नमाज। इन दो चीजों को अपना वतीरा बना ले। अल्लाह तबारक व ताला मुझे भी आपको भी तौफीक अता फरमाए। उतलो, तो ये अमर का सीगा है, तला यतलू से, ओहिया माजी मजूल का सीगा है। अकीम अमर है, ये भी अकीम, अकीमा अकीमू अजवफ वावी है। इन सलात तना अनिल फहशाए वल मुनकर, बेशक नमाज रोकती है, मना कर देती है, किससे? बेहयाई से और बुराई से। दो चीजें लाई मुफस्सिरीन लिखे कि फहशा से मुराद ज़ाहिरी बुराई जो हर एक को नजर आती है, फहशा इसको कहते हैं। और मुनकर उस बुराई को कहते हैं कि जिसको हर एक समझ ना पाए, लेकिन है वो भी बुरी चीज है। दोनों से नमाज रुकती है। अब नमाज कैसे रुकती है? नमाज पकड़े के रुकती है? नहीं, दो इसके माने किए गए। एक, इसके अंदर तासीर ये है, खासा नमाज का ये है कि अगर इसको सही तरीके से अदा किया जाए तो इंसान के अंदर नेक अमाल करने की और गुनाहों से बचने की जो है एक वो अंदर से कैफियत पैदा होती है। और ये नमाज के अंदर तासीर है। बाद ने कहा इससे मतलब ये है कि जब इंसान अल्लाह के सामने खड़ा होता है तो अल्लाह का ध्यान आता है कि वो अल्लाह है, मुझे देख रहा है। तो इससे एक कैफियत क्रिएट होती है जो उसको गुनाहों से बाद में रोकती है, क्योंकि अल्लाह से ध्यान पाता है। दोनों मतलब हो सकते हैं। एक, नमाज खुद बितासीर ये रखती है कि गुनाहों से इंसान को रोक देती है, और आस्ता आस्ता नेक अमाल की तरफ वो जाता है और गुनाहों से रुक जाता है। तो ये एतराज भी हो सकता है कि बहुत से लोग नमाजें तो पढ़ते हैं लेकिन गुनाह भी इसी तरह धड़ोधड़ कर रहे होते हैं। तो उसका ये कि या तो उनकी नमाज जिस तरह नमाज होनी चाहिए, ऊपर अक़ीम सलात, क़याम सलात और अकामत सलात पूरी तरीके से हो, वो गुनाहों से रुकती है। और हम तो सिर्फ ड्यूटी पूरी कर रहे होते हैं, तो वो तो ड्यूटी तो है, लेकिन नमाज कयाम जो लफ्ज है वो पूरा नहीं हुआ। दूसरा मतलब ये कि नमाज रुकती है, जैसे अल्लाह तबारक व तआला नबी को वसल्लम ने अहकाम दिए कि ये काम नहीं करो, नहीं करो, फिर भी कर रहा होता है, तो उसके ऊपर शैतान और उसके नफ्स का गलबा है, उसको समझ में ही नहीं आती। जी, वाला जिक्रुल्लाह अकबर, और अलबत्ता जिक्र अल्लाह का बहुत बड़ा है। अब इससे दो कौल मुराद है। एक तो ये नमाज खुद जिक्र है, लिहाजा ये नमाज पढ़ा ये बड़ा जिक्र है। बाद में कहा कि जिक्रुल्लाह अकबर, इसका मतलब ये कि नमाज के बाद भी अल्लाह का जिक्र कर लिया करे। दोनों मतलब है। अक्सर ऐसी जैसे सुबह की नमाज, असर की नमाज, बाकी नमाज, या अक्सर जो है नमाजों के बाद कुछ मसनून जो है जिक्र है वो किए जाते हैं। वल्लाहु यअलमु मा तस्नऊन, अल्लाह जानता है जो तुम करते हो। तस्नऊन, जो भी तुम करते हो अल्लाह उसको जानता है। वला तुजादिलु अहलल किताब इल्ला बिल्लती हिय अहसन, यहाँ से जो है यानी बात करने का तरीका सिखाया गया कि देखिए आपके आप नेक अमाल करते हैं
تو یہاں تو خطاب ہے کہ یعنی جو اہل کتاب ہے، مراد یہ کہ ابھی مسلمان نہیں ہو، جب ان کے ساتھ آپ کو بات کرنی ہو طریقے سے کرے، سلیقے سے کرے، یہ احسن، جو اس وقت موضوع مناسبت سے لحاظ سے بہترین طریقہ ہو اس کو اختیار کرے۔ طریقہ بتایا نہیں کہ یہ انداز ہے، نہیں، کہا بہتر طریقہ، حالات کے لحاظ سے، موقع مناسبت کے لحاظ سے، الفاظ کے چناؤ کے لحاظ سے، الفاظ کی تعبیر کے لحاظ سے بہترین الفاظ استعمال کریں۔ اور اس کا دوسری جگہ میں ایک طریقہ بھی بتایا ہے کہ ان کو کہو تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، پہلے متفق اعلیٰ چیزیں نہیں، دیکھو ایک اللہ کو تم بھی مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں، اس سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو مانتے ہو، موسیٰ علیہ السلام کو ہم بھی مانتے ہیں، تو جب ہم مانتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آسمان سے کتابیں آئی ہیں، اس کو تم مانتے ہو، جی مانتے ہیں، یہ انبیاء کو بھیجا گیا، مانتے ہو، مانتے ہیں، تو اس طرح جیسے موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی بھیجا گیا۔ جیسے اس کا ایک واقعہ تھا، کسی تین یہودی، ایک پادری اور عیسائی کا اور ایک مسلمان عالم کا، تینوں کا مناظرہ تھا کہ جنت میں کون جائیں گے۔ یہودی ہے، انہوں نے کہا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں، لہٰذا جو موسیٰ علیہ السلام کو مانتا ہے اور جو ہماری کتاب ایمان لاتا ہے جنت میں وہی جائے گا۔ جیسے قرآن نقل بھی کرتا ہے کہ انہوں نے کہا کہ جنت کا ٹھیکیدار تو ہم ہیں، باقی تو جائیں گے ہی نہیں۔ عیسائی نے کہا نہیں، تم نہیں جاؤ گے، کہ تم نے ہمارے نبی کو جو ہمارے بعد آئے نا ان کو انکار کر دیا، آسمانی کتاب کو بھی انکار کر دیا، تم تو جاؤ گے جہنم میں، جنت میں ہم جائیں گے۔ مسلمان عالم کی بات آئی، اس نے کہا بات یہ ہے، اگر موسیٰ علیہ السلام کو ماننے کی وجہ سے یہودی جنت میں جاتے تو ہم بھی جائیں گے، کیونکہ ہم تو ان کو بھی مانتے ہیں۔ اگر عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے کی وجہ سے عیسائی جنت میں جاتے تو ہم بھی جائیں گے، ہم عیسیٰ علیہ السلام کو بھی مانتے ہیں، ان کا انکار نہیں کرتے، ان کی کتابوں کو بھی مانتے ہیں۔ لیکن یہ بتاؤ کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ نے بین لگا دی کہ جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو مانتے ہیں اور اس کی کتاب بھی مان لاتے ہیں وہ جنت میں جائیں گے، تم تو اس کے منکر ہو، لہٰذا ہم تو پکے پکے جنت میں جائیں گے ہر صورت میں، تمہارے لیے تو راستہ بند ہے، تم تو جا ہی نہیں سکتے۔ تو یہ یعنی طریقے سے بات کی جائے، کرنی چاہیے۔ جیسے ہماری اکثر لوگ جو ہے وہ ابروڈ ہیں، دوسرے ممالک میں ہیں، تو ان کے ارد گرد ہو تو بالکل اس چیز سے نہ گھبرائیں، ہو سکتا ہے اللہ پاک تبارک تعالیٰ آپ کی ایک زبان کے کلمے سے کسی کو ایمان نصیب کر دے، تو ان سے بات کیا کرے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے جیسے پر حکمہ کہ آپ کے اپنے اندر عمل ہونا چاہیے، اور اس کا پھر آپ کی بات کی تاثیر ہوگی اس کے۔ اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، مگر ہاں کچھ لوگ بڑے ظالم ہوتے ہیں، ہر ایک کے ساتھ جو ہے نا آسان طریقہ نہیں ہوتا، اس کے ساتھ اینٹ کا جواب پتھر ہوتا ہے، پھر اس کو ترکی بترکی جواب دیں، اور ایسا نہیں پھر سر جھکا دیں، یہ بھی ہونا چاہیے۔ تو یہ قرآن طریقہ سناتا ہے، کہا کہ آسان طریقے سے کرو، لیکن کہا اِلَّا الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ، ہاں جو ظالم ہو، جو ہٹ درم ہیں، جو اسلام پہ اٹیک کرتے ہیں، زبان درازی کرتے ہیں، قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں، ظلموا منہم، جو ان میں سے ظلم کرنے والے ہیں، تو ان کے لیے پھر آسان طریقہ نہیں ہے، ان کے لیے پھر وہی طریقہ ہے، ان کا جواب پتھر والا، وہ طریقے سے۔ وقولو، اور کہو آمنا، یہ آسن کے ساتھ آ رہا ہے، کہو آمنا، ہم ایمان لائے بالذی، الا الذین ظلموا منہم، یہ اس سے تھا نا، استثناء تھا کہ آسن طریقے سے ہر ایک سے بات نہیں ہے، ہر ایک آسن والا نہیں ہے، کچھ ان میں سے جو ہے نا دوسرا طریقہ بھی مانتے ہیں، تو ان کے ساتھ دوسرے طریقے سے آنا۔ تو آسن کیا ہے، وقول، اور کہو آمنا بالذی، ہم ایمان لائے اس کتاب پر، انزل الینا، جو ہمارے اوپر، وانزل الیکم، اور جو تمہاری طرف اتاری گئی، دیکھو ہم ان کتابوں کو مانتے ہیں جو تمہارے اوپر ہے، اور مطلب تم بھی ہماری کتاب کا مطالعہ کرو۔ وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ وَاحِدٌ، دیکھو ہمارا اور آپ کا خدا، آپ بھی مانتے ہو، ہم بھی مانتے ہیں، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، ہم بھی اس رب کے سامنے جھکتے ہیں، جو ذرا بات تو کریں۔ وَكَذَٰلِكَ، اسی طریقے سے، أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ، جیسے پہلے لوگوں پر کتاب، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام پر کتاب اتار کی، میرے پیغمبر ہم نے آپ کو بھی کتاب دی ہے۔ فَالَّذِينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يُؤْمِنُونَ بِهِ، اور جن کو ہم نے کتاب دی اس سے پہلے، یؤمنون بِهِ، یعنی یہود میں سے، عیسائیوں میں سے اکثر لوگ، یؤمنون بِهِ، وہ اس کتاب پر ایمان لاتے ہیں، اکثر عیسائی پادری اب بھی لاتے ہیں، جیسے ہمارے ہاں ہمارے خود ایک وہ رہے ہیں ڈاکٹر عبداللہ صاحب، ماشاء اللہ ابھی بڑا کام بھی کر رہے ہیں، وہ بھی، ان کی وائف بھی، ان کی بیوی بھی بڑا دعوت کا کام کر رہے ہیں، ایمان لائے، یؤمنون بھی، وہ اس پہ ایمان لاتے ہیں۔ وَمِنْ هَؤُلَاءِ، اور ان مکہ والوں میں سے بھی، من بعض ہیں، یؤمنون بھی، جو اس پر ایمان لاتے ہیں۔ وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا، اچھا تو انکار کون کرتا ہے، الا الکافرون،
کہ اندر سے ہی کافر ہے۔ وما كنت تتلو من قبلہ، یہ وسلم کی رسالت کی وہ دلیل ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور سچے رسول ہے۔ کیسے؟ دیکھیں کہا وما كنت تتلو من قبلہ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہا کہ یہ مکہ والے مانتے نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں اپنی طرف سے بنا کے لے آئے، گھڑ کے لے آئے، فلاں کسے ہیں ایسے ہیں۔ کہا کہ یہ تو جانتے ہیں، اے میرے پیغمبر آپ کی زندگی کے ایک ایک حرف کو یہ جانتے ہیں، اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ آپ امی ہیں، آپ کو پڑھنا بھی نہیں آتا، لکھنا بھی نہیں آتا، کہ کوئی یہ کہے کہ نہیں چلو بھائی ان کو پڑھنا آتا تو وہ فلاں کی کتابیں اور اٹھا کے لیا ان کے قصے بیان کر رہے ہیں۔ آپ کو پڑھنا نہیں آتا، لہذا ان کو بھی پتا ہے آپ کو لکھنا بھی نہیں آتا۔ اگر آپ کو پڑھنا لکھنا آتا تو پھر تو یہ باطل لوگ شک کرتے کہ بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نعوذ باللہ پڑھنا لکھنا آتا ہے، لہذا یہ پرانی کتابوں سے کوئی واقعات نقل کر کے پڑھ کے آتے ہیں اور ہمیں سناتے ہیں۔ تو کہا کہ آپ امی ہیں، نہ آپ نے پڑھا ہے نہ آپ لکھنا جانتے ہیں، اس کے باوجود اتنی اعلیٰ قسم کا کلام اور کتاب آپ سناتے ہیں، یہ آپ کی حقانیت کی دلیل ہے۔ وَمَا كُنْتَ تَتْلُو مِنْ قَبْلِهِ مِنْ كِتَابٍ، اور کہ نہیں پڑھا آپ نے اس سے پہلے کوئی کتاب، اس سے پہلے کوئی کتاب نہیں پڑھی، گویا کہ آپ کو پڑھنا نہیں آتا۔ وَلَا تَخُطُّ بِيَمِينٍ، اور آپ کو لکھنا بھی نہیں آتا۔ اذن اگر آپ کو یہ دونوں پڑھنا لکھنا آتا، لَارْتَابَ، تو شک کر دیتے مبتلون، انکار کرنے والے۔ لیکن کیونکہ آپ کو امی ہے، اور آپ کا امی ہونا آپ کی رسالت کی حقانیت کی بڑی دلیل ہے کہ پڑھنا لکھنا نہیں آتا اور پوری کائنات کے معلم ہے۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز کا اپنے بطور نے اس کا کہا انا بعثت معلما، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مجھے معلم بنا کر بھیجا، میں معلم کائنات ہوں۔ بلکہ ہوا آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکہ یہ آیات و نشانیاں بینات واضح فی صدور الذین، ان لوگوں کے دلوں میں اوتوا العلم، جن کو علم دیا گیا۔ وما یجحد، اچھا اس کے باوجود بھی کہ آپ امی ہیں، اتنی اعلیٰ درجے کی کتاب ان کو سناتے ہیں، اور یہ حقانیت ہے کہ یہ رب کا کلام ہے، تو پھر کون انکار کرتا ہے؟ الظالمون، جو ظلم کرتے ہیں نا، ظالم ہے، وہی انکار کرتے ہیں۔ وقالو، اور کہتے ہیں آگے سے لولا انزل علی آیت، کوئی معجزہ کیوں نہیں آیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کہتے ہیں آ کے ہمیں بتائے کہ جی یہ میں نے کتاب نازل کی، آپ کے ساتھ فرشتے آ جائیں، کبھی کہتے ہیں یہ اخد پہاڑ سونا بن جائے، کہا کہ یہ معجزے مانگتے، کہا لولا انزل علی آیت، کیوں نازل نہیں ہوئی کوئی معجزہ میرے ربی، اس کے رب کی طرح؟ کل، اے میرے پیغمبر کہتے انما الآیات، یہ معجزوں کا نازل ہونا، چاند کے دو ٹکڑے ہو گئے لیکن اللہ نے چاہا تو، لیکن جس وقت تم چاہو گے اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم معجزات لے کے آنے نہیں۔ انما الآیات عند اللہ، یہ معجزات جو اللہ کے پاس ہے۔ انما انا النذیر، تو میری تو ڈیوٹی ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کو ڈرا رہا ہوں کہ موت بھی ہے، موت کے بعد اللہ کے سامنے جواب دینا میری یہ ذمہ داری ہے، میری یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ کہتے رہیں تو معجزوں کی برمار آپ کے لیے لائی جائیں۔ اولم یکفہم، کیا ان کو یہ کافی نہیں ہے کہ انا انزلنا، کہ بے شک ہم نے اتاری علیک الکتاب، آپ پر کتاب، یتلا علیہم، جو ان پر پڑھی جاتی ہے، تو اس کتاب کا پڑھا جانا ہی اتنا اعلیٰ کلام ہے، یہ خود دلیل ہے۔ ان فی ذالک، اور بے شک اس کتاب میں لرحمہ، رحمت ہی رحمت ہے، وذکر، اور یہ کتاب سراپا نصیحت ہے، لقوم، لیکن اس قوم کے لیے یؤمنون، جو ایمان لاتی ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔